السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله العظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره، واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: ما لي أرى حب الدنيا قد غلب على كثير من الناس، حتى كأن الموت في هذه الدنيا على غيرهم كتب، وكأن الحق في هذه الدنيا على غيرهم وجب، وحتى كأن ما يسمعون من خبر الأموات قبلهم عندهم كسبيل قوم سفر عما قليل إليهم راجعون، تبوئونهم أجداثهم وتأكلون تراثهم وأنتم مخلدون بعدهم. هيهات هيهات، أما يتعظ آخرهم بأولهم؟ لقد جهلوا ونسوا كل موعظة في كتاب الله، وأمنوا شر كل عاقبة سوء، ولم يخافوا نزول فادحة ولا بوائق كل حادثة. طوبى لمن شغله خوف الله عن خوف الناس. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں، اس لیے کہ بہترین زادرہ، بہترین توشِ آخرت تقویٰ ہے. جو کچھ بھی انسان کے پاس ہے، مال و منال، متاع دنیا، سب یہی رہ جانا ہے، صرف وہی کام آئے گا جو انسان نے اپنے آگے بھیج دیا ہو. حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا یہ موعظہ بھی اسی ضمن میں ہے کہ حضور تعجب کے انداز میں فرماتے ہیں: مالی ارا حب الدنیا قد غلب علی کثیر من الناس، یعنی میں یہ کیا دیکھ رہا ہوں کہ حب دنیا بہت سے لوگوں پر اس قدر غالب آ چکا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ موت دوسروں پر واجب ہے، ہمیں مرنا نہیں ہے. خود ہم اپنے کندھوں پہ لے جاتے ہیں اپنے عزیزوں کو، قبر کے حوالے کرتے ہیں، اور پھر بھی اس سے عبرت نہیں لیتے. ہر انسان کو مرنا ہے، ہر انسان کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، لیکن واقعا عجیب ہے کہ قرآن کریم نے تو صرف یہ بتایا
कि हर इंसान को मौत का जायका चखना है, लेकिन वो जायका कैसा होता है वो 13 साल के एक बच्चे ने बताया। हजरत कासिम इब्न हसन सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि, जब मौला ने सवाल किया, जब इज़्ज़त मांगी शहादत के लिए, मुजाहदत के लिए, तो आपने सवाल किया कि मौत आपके नज़दीक कैसा है, तो हज़रत कासिम का जवाब आज तक दुनिया के फ़लासफ़ा बयान नहीं कर सके जो हज़रत कासिम ने बयान फरमाया। आपने कहा कि अहला मिन अल असल, ए बाबा अगर मौत हक के रास्ते में हो तो शहद से भी ज़्यादा शीरीन है। शहद जो लताफत व शीरीनी में उसकी मिसाल दी जाती है, आप फरमाते हैं कि अहला मिन अल असल शहद से भी ज़्यादा शीरीन है अगर ये हक के रास्ते में हो। हर इंसान को मौत का जायका चखना है, लेकिन इंसान ये देखे कि किस रास्ते में उसकी मौत वाक़ हो रही है, हक के रास्ते में है या बातिल के रास्ते में है। अगर यही हक व बातिल जो बुनियाद है, सूरह असर मैं बारहा आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, सूरह असर में पूरे इंसान की ज़िंदगी का खुलासा बयान है, और यह सूरह असर मखसूस है मौला अमीर अल मोमिनीन सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि। वलअस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, ज़माने की कसम, वक्त असर की कसम। उलमा ने इसकी बहुत सी तफासिर बयान फरमाई है कि असर क्या है और खुदा कसम क्यों खा रहा है। इन्नल इंसान लफी खुस्र, पूरी की पूरी इंसानियत खसारे में है। इल्लल्लज़ीना आमनू, अगर खसारे से, इस खुसरान उखरवी से अगर महफूज हैं तो उनके चार मराहिल हैं, जिन्होंने ये चार मराहिल तय किए हुए हों वही इस खसारे से महफूज हैं। इल्लल्लज़ीना आमनू, या आमनू उमूमी ईमान की बात नहीं हो रही है, मौला इमाम बाक़र सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि आप इसकी तफसीर में फरमाते हैं, इल्लल्लज़ीना आमनू बिविलायत अमीर अल मोमिनीन वल अइमति अलैहिम सलाम, इस खसारे उखरवी से जो महफूज हैं वो आम ईमान वाले नहीं हैं, बल्कि वो ईमान वाले जिन्होंने विलायत मौला अमीर अल मोमिनीन और इनके अइमा अथार अलैहिम सलाम की विलायत पर ईमान रखा हो। लेकिन क्या ये ईमान काफ़ी है, फ़कत ईमान लाना कि हम कहें कि हम अहले बैत के मुहिब हैं, हम अहले बैत से मुअद्दत रखने वाले हैं, क्या यही ईमान, यही मुअद्दत, यही मोहब्बत काफ़ी है? ऐसा नहीं है, बल्कि इस ईमान का तकाजा यह है कि इंसान अमल करे। इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, यही मोहब्बत, यही मोहब्बत, इसका तकाजा यह है कि इंसान अमल करे। अमल और ईमान दोनों एक दूसरे के साथ लाजिम और मलजूम है। यह पहला मरहला है ईमान, दूसरा मरहला है वअमिलुस्सालिहात। आमाल सालिहा नहीं है तो यह ईमान किसी काम नहीं आएगा। खुद अइमा अथहार सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि अजमाइन आप फरमाते हैं, ला तनालु विलायतना मन इस्तखफ बिस्सलात, मशहूर मारूफ हदीस है मौला इमाम जाफर सादिक सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि की, ला तनालु विलायतना मन इस्तखफ बिस्सलात, हमारी विलायत को नहीं पा सकेगा, विलायत की खुशबू भी सूंघ नहीं सकेगा जो नमाज को हल्का समझे। बात तर्क करने की नहीं है, जो नमाज को अहमियत न दे, नमाज को हल्का समझे, वो विलायत की खुशबू भी नहीं पाएगा। खाली ईमान काफ़ी नहीं है,
ईमान के साथ अमल, लेकिन अमल भी काफी नहीं है जब तक तीसरा मरहला, वो तीसरा मरहला क्या है, वह तवासो बिलहक। तवासो बिलहक यानी एक दूसरे को हक की तलकीन करना। एक आदमी दूसरे को हक की तलकीन उसी वक्त कर सकता है जब खुद हक को पहचानता हो। जो शख्स खुद हक को नहीं पहचानता, खुद हक के रास्ते पर नहीं है, वो दूसरों को क्या तलकीन करेगा। वह तवासो बिलहक, ईमान पहला मरहला, अमल दूसरा मरहला, तीसरा मरहला वह तवासो बिलहक है। मुसलसल एक दूसरे को हक की तलकीन करते रहे। लेकिन यह भी काफी नहीं है जब तक चौथा मरहला तय ना हो, और चौथा मरहला सबसे सख्त तरीन मरहला है, वह तवासो बिसब्र। सब्र का एक माना हमारा माशरती एक माना व मफहूम है, और एक माना कुरान ने बयान किया है। हमारे माशरे में सब्र का मफहूम यह है कि खबरदार, आपको ऊपर कोई भी जुल्म करे, जो भी कहे, आपने जवाब नहीं देना। ये ईसाइत का उनका नारा है कि अगर आपके एक गाल पे एक थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल भी आगे करो। इस्लाम ये नहीं कहता है। इस्लाम कहता है कुरान में, कुरानी जो सब्र का मफहूम कुरान ने बयान किया है, कुरान कहता है वहीं यकुम मिनकुम अशरून साबिरून यगलिबु मियतैन, अगर तुम में 20 सब्र करने वाले हो तो वो 200 पर भारी हैं। पर सब्र का माना जो कुरान ने बयान फरमाया है वो ये है कि इंसान हक के रास्ते में जितनी भी आंधियां उठे, जितने भी मुश्किलात आए, साबित कदम रहना है। सब्र का माना साबित कदमी है, न कि खामोशी और हाथ पर हाथ बांधकर अपना गाल आगे करना है। यह सबसे सख्त तरीन मरहला है। वह तवासो बिसब्र, एक दूसरे को सब्र की तलकीन करते रहना। जो भी तेज तुंद आंधियां उठे, हक पर साबित कदम रहना खुद भी, और दूसरों को भी साबित कदमी की तलकीन करते रहना। आजकल हमारे मुआशरे में यह वाकई बहुत सख्त तरीन मरहला है कि हर तरफ फितने फसाद, और इसके जो सबब है, हमारे बाज़ उलमा भी बयान फरमाते हैं, इसका जो मंशा और असल सबब है वो तालीमात अहले बैत से दूरी, कुरान और अहले बैत से दूरी है। कुरान और अहले बैत से दूरी के नतीजे में ऐसे अफराद हम पर मुसल्लत हैं, मिंबरों पर आकर हमारी नौजवान नस्ल को गलत रास्ते की तरफ ले जाते हैं। क्यों? इसलिए कि हमने कुरान का दामन भी छोड़ दिया और अहले बैत का दामन भी छोड़ दिया। हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आपके हदीस मुबारक को एक वसीयत है जो हमेशा हर इंसान के जहन में रहना चाहिए। इस वसीयत को, आपके इस इरशाद को हमेशा पेश नजर रखना चाहिए कि इन्नी तारिकुन फीकुम थकलैन, मैं तुम्हें ऐसे बहसों के हवाले नहीं कर रहा हूं, बल्कि तुम मैं दो गिरान कदर चीजें में छोड़े जा रहा हूं, किताब अल्लाह व इत्रती अहले बैती, किताब खुदा और मेरी इत्रत जो मेरी अहले बैत है। मा इन तमसक तुम बिहिमा लन तदिल्लू बादी, जब तक दोनों से मुतमसिक रहोगे, जब तक दोनों का दामन थामे रहोगे, कभी गुमराह ना होगे। हम गुमराह इसलिए हैं, दूसरों के रास्ते पे चलते हैं, जो आके मेंबर से गलत सलत बातें बयान करता है, हम उठ उठ कर उसको दाद देने लगते हैं। ये दाद देना किस वजह से है? इसलिए कि ना हमने कुरान को पढ़ा ना समझा, ना अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तालीमात को हमने ना पढ़ा और ना समझा, इस वजह से ये लोग हम पर मुसल्लत हैं। अगर कुरान और अहले बैत की तालीमात हमारे मुआशरे में राइज होती, हमारा नौजवान तबका
اگر قرآن اور اہل بیت کے تعلیمات سے استفادہ کرتے تو کبھی ایسوں کو موقع نہیں ملتا ایسے جاہلوں کو کہا کر اس طرح کی باتیں کرے۔ اور واقعاً تعجب ہے، ایک صاحب عقل جسمانی طور پر بیمار ہو جاتا ہے، مریض ہو جاتا ہے، تو وہ ایسے ویسے ڈاکٹروں کے پاس نہیں جاتا بلکہ شہر بھر میں تحقیق کرتا ہے، 100 آدمیوں سے پوچھتا ہے، 10 آدمیوں سے پوچھتا ہے کہ کون مستند ڈاکٹر ہے۔ تحقیق کرنے کے بعد پھر جا کر اس ڈاکٹر سے اپنا جسمانی علاج کراتا ہے، اور اگر انسان روحانی بیماری میں مبتلا ہو، کوئی روحانی مسئلہ درپیش ہو جو کہ انسان کے دنیا اور آخرت کا مسئلہ ہے، یہ تو ایک جسمانی تکلیف ہے، اس کے دور کرنے کے لیے انسان اتنی جستجو کرتا ہے، اتنی محنت کرتا ہے، تحقیق کرتا ہے، لیکن جہاں دین کا معاملہ ہو وہاں پر کیوں تحقیق نہیں کرتا، کیوں معلوم نہیں کرتا کہ کون ہے جو صحیح معارف دین بیان کر رہا ہے اور کون ہے جو منحرف کر رہا ہے۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے، خصوصاً ہمارے نوجوان نسل کی ذمہ داری ہے کہ وہ جا کر تحقیق کریں، اور مخصوصاً بانیان مجالس، بانیان محافل جو مجالس و محافل برپا کرتے ہیں، ان کے اوپر لازم ہے کہ وہ مسئول ہے کہ اس کے ذریعے سے قوم کو کیا دیا جا رہا ہے۔ واقعاً تعجب ہے کہ انسان فراموش کیے ہوئے ہیں کہ ہم نے خدا کو جواب دینا ہے، ائمہ اتحاد علیہ السلام کے سامنے جواب دہ ہیں، حضور سرور کائنات اسی لیے تعجب فرماتے ہیں کہ ما لی ارا حب الدنیا قد غلب علی کثیر من الناس، یعنی مجھے کیا ہو گیا ہے، میں کیوں ایسے دیکھ رہا ہوں کہ حب دنیا بہت سے لوگوں پر اس قدر غالب آ چکا ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کان الموت فی ہذہ الدنیا علی غیرہم کتبا، کہ اس دنیا میں موت دوسروں پر واجب ہے، دوسروں پر موت لکھی گئی ہے، وکان الحق فی ہذہ الدنیا علی غیرہم وجبا، اور حق اس دنیا میں دوسروں پر واجب ہے، ہمیں کچھ کرنا نہیں ہے۔ ایک مرتبہ درود بھیجی محمد والا، اور دنیا کی محبت لوگوں پر یہاں تک غالب آ گئی ہے کہ جو لوگ اپنے سے پہلے والوں کی موت کی خبر سنتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ مرنے والے کہیں سفر پہ گئے ہیں اور کچھ عرصے بعد ہی ان کی طرف لوٹ آئیں گے، اس لیے ان کو سپرد خاک کرو اور ان کی میراث کو کھا جاؤ، اور تمہارا گمان یہ ہے کہ تم ان مردہ لوگوں کے بعد ہمیشہ جیو گے۔ افسوس، سر افسوس، یہ بعد والے اپنے پہلے والوں سے نصیحت کیوں حاصل نہیں کرتے، یہ تو جاہل و نادان ہو گئے ہیں، ہر اس واعظ و نصیحت کو بھول گئے ہیں جو کتاب خدا میں موجود ہے، اور گمان یہ کرتے ہیں کہ ہر بد انجامی کے شر سے محفوظ اور معمون ہو چکے ہیں، اور انہیں کسی نازل ہونے والی مصیبت کا خوف ہے اور نہ کسی حادثے کے شر و فساد کا ڈر ہے۔ پھر آخر میں آپ فرماتے ہیں توبہ لمن شغلہ خوف اللہ عن خوف الناس، خوش نصیب ہیں وہ جس کو اللہ کے خوف نے لوگوں کے خوف سے بے پرواہ کر دیا ہو۔ جب انسان کے دل میں صرف اور صرف اللہ کا خوف ہو تو اس کے دل میں پھر کسی اور کا خوف نہیں رہتا، اور متقین کی بھی یہی صفات ہیں، خوش نصیب ہے وہ کہ جس کی آمدنی پاک، باطن نیک، ظاہر اچھا اور عادت و اخلاق درست ہوں، اور خوش نصیب ہے وہ جو اپنے مال سے انفاق و خیرات زیادہ کرتا ہو اور خود کو زیادہ بولنے سے روکتا ہو، خوش نصیب ہے وہ جو اللہ سبحانہ و تعالی کی خاطر انکسار و فروتنی کرتا ہو اور میری سنت سے روگردانی کیے بغیر ان چیزوں میں پرہیز کرتا ہو جو اللہ نے اس کے لیے جائز و حلال قرار دی ہیں، اور میری سنت سے انحراف کیے بغیر
دنیا کی رونق اور چکا چوند کو چھوڑ دیتا ہو، اور میرے بعد میرے خاندان کے نیک لوگوں کی پیروی کرتا ہو اور اہل علم و حکمت کے ساتھ نشست و برخاست رکھتا ہو اور مساکین و غرباء پر رحم کھاتا ہو۔ خوش نصیب ہے مومنین میں سے وہ شخص کہ جس نے مال گناہ و معصیت سے نہ کمایا ہو اور نہ اسے گناہ و معصیت میں گوایا ہو، اور وہ اس مال سے مساکین کے لیے بھلائی کرتا ہو، اور خود پسند مغرور دنیا دار سنت کی مخالفت میں بدعت ایجاد کرنے والے اور میری روش و سیرت کے خلاف عمل کرنے والے لوگوں سے دور رہتا ہو۔ خوش نصیب ہے وہ جو لوگوں سے بہترین اخلاق سے پیش آئے اور ان کی مدد کرتا ہو اور اپنے شر کو ان سے ہٹا لیتا ہو۔ انسان ہمیشہ موت سے غافل نہ ہو، موت کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھے۔ ہر شخص کو مرنا ہے۔ دنیا میں کوئی ایسا نیک کام کر کے چلا جائے کہ جو بعد والے اسے ہمیشہ نیک الفاظ سے یاد رکھے۔ خداوندہ ہمیں موت سے قبل موت کی تیاری کی توفیق عنایت فرما۔ باری الٰہی ہماری تمام طاعت و عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما۔ تمام مومنین و مومنات دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں، سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، سب کو صحت و سلامتی اور طول عمر عنایت فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا کامل و عاجل عنایت فرما، جو مقروض ہیں انہیں بارقرض سے نجات عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار کے اسباب عنایت فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق روزی میں وسعت و برکت عنایت فرما۔ پروردگار تمام مسلمانوں عالم کو اتحاد و اتفاق کی طاقت و قوت عنایت فرما، پرچم اسلام کو سربلند و سرفراز فرما، دشمنان اسلام جو ہدایت کے قابل نہیں انہیں نیست و نابود فرما، دشمنان اسلام دشمنان مکتب تشیع اسلام کے خلاف مکتب تشیع کے خلاف جو سازشیں کر رہے ہیں پروردگار ان کے ان تمام مکر و فریب اور ان کے ان تمام سازشوں کو انہی کی طرف واپس پلٹا دے۔ باری الٰہی ظالموں کو ظالموں کے ذریعے نابود فرما۔ باری الٰہی منجی عالم بشریت آقا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں سے قرار دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام، رب الأرباب وإله كل مألوك وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط، أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد، وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم، والصلاة والسلام على محمد النبي رحمة سيد المرسلين وعلي ابن أبي طالب سيد الوصيين وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين والحسين شهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين وعلي ابن الحسين زين العابدين ومحمد ابن علي باقر علم الأولين والآخرين وجعفر ابن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين وموسى ابن جعفر الكاظم من أولاد النبيين
وعلي ابن موسى الرضا من عترة بررة المتقين، ومحمد ابن علي الجواد ولي المؤمنين، وعلي ابن محمد السراج المنير إمام الخاشعين، والحسن ابن علي سيد الأوسياء المنتجبين، والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك، المودي النبيك ووارث علم الماضين من الوسيين، الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء، وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا، وعجل لنا اللهم ظهوره، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، برحمتك يا أرحم الراحمين. مومن کرام، حالات حاضر کے حوالے سے ہفتے میں پیش آنے والے اہم جو واقعات ہیں، اس وقت جو ایران میں صورتحال ہے، تقریباً چار پانچ دنوں سے مسلسل ایک ہنگامہ رائی کی کیفیت تھی، اور یہ وہی تسلسل ہے جو عراق اور لبنان سے شروع ہوا تھا. مسئلہ پیٹرول کی مہنگائی کا نہیں تھا، تیل کی قیمتیں جو بڑھی ہیں ایک ساتھ کئی گنا بڑھ گئی تھی، لیکن اصل مسئلہ کچھ اور ہے. اس حوالے سے چند نکات آپ کی خدمت میں عرض ہیں. ایران میں ایک بڑی منظم سازش ایرانی قوم اور رہبریت کی بصیرت کی وجہ سے ناکام ہو گئی الحمدللہ. ایران میں گزشتہ پانچ دن سے بین الاقوامی انٹرنیٹ بند کر دیا گیا تھا اور لوکل اوپن تھا. ان چند دنوں میں، مخصوصاً گزشتہ ہفتہ اور اتوار کے دو دنوں میں، ایران میں شرپسند عناصر نے بہت زیادہ نقصان کیا، اور ان دو دنوں میں ایک اندازے کے مطابق 170 ملین ڈالر کا نقصان کیا گیا ہے. سرکاری طور پر جو تعداد آئی ہے، 12 لوگوں کے جان بحق ہونے کی تصدیق کی گئی ہے، اور شرپسند عناصر کے سینکڑوں لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی ہیں. ایران کے چھوٹے بڑے شہروں میں سے 100 شرپسند عناصر کے ہاتھوں متاثر ہوئے ہیں. یہی وہ سازش تھی کہ جس کی جانب رہبر معظم مسلسل اشارہ فرما رہے تھے. گزشتہ سال بھی کہا تھا کہ متوجہ رہیے گا، ہو سکتا ہے کہ کچھ ہلچل ہو، اور اب جب کہ منصوبہ اگلے سال کے لیے بنایا گیا ہے، یہ بحران ایرانی قوم کی بصیرت اور ان کی گویا ایک آزمائش تھی، ان کا امتحان تھا، اور جسے انہوں نے بخوبی اس امتحان کو پاس کیا اور اس آزمائش سے نکل گئے الحمدللہ. اسی وجہ سے کل رہبر معظم نے فرمایا کہ دشمن کو ہم نے سیاسی اور امنیتی میدان میں پیچھے دھکیل دیا ہے، اور انشاءاللہ معاشی میدان میں بھی پیچھے دھکیل دیں گے. رہبر کی بصیرت کا ایک بہت نمایاں پہلو اس بحران میں دیکھنے کے لیے دوبارہ ملا، جس کا تمام مخالفین بھی واضح اعتراف کر رہے ہیں. گزشتہ روز سے ملت ایران اقتدار اور امنیت کی حمایت میں لاکھوں کی تعداد میں سڑکوں پر ہیں، اور تقریباً 10 شہروں میں گزشتہ چار پانچ دنوں سے، اور اگلے چند دنوں میں اقتدار اور امنیت کی حمایت میں باہر نکلنا کا اعلان کر چکی ہے. اور عام سیاست میں دلچسپی رکھنے والوں کے لیے، ایران کے موجودہ بحران میں بہت کچھ سیکھنے اور سمجھنے کے لیے ہے، مخصوصاً ہمارے معاشرے کے لیے اس میں بہت کچھ سیکھنے کے لیے موجود ہے. اور ایک بیانیہ جو رہبر معظم کی جانب سے آیا ہے کہ سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کی استقامت اور پائیداری اپنے راستے پر باقی رہنے کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ سپاہ انقلاب کے ہیجان کے دوران میں وجود میں آئی،
اور دفاع مقدس کے تلاطم کے دوران اس نے رشد کیا اور بلوک کو پہنچی، اور 8 سالہ مسلط کردہ جنگ کے بعد کے دور میں بھی بغیر کسی لغزش کے تکامل کے راستے پر گامزن رہی۔ ترقی یا زوال ایسی دوراہی ہے جس سے انفرادی، سیاسی اور سماجی زندگی میں سبھی افراد، تنظیمیں، حتی انقلابات دوچار ہوتے ہیں، اور سپاہ سے اس دوراہے پر بھی کوئی لغزش نہیں ہوئی، اور اس نے کسی غلطی اور تنزلی کے بغیر اپنے تشخص کے بنیادی عناصر کو محفوظ اور بلندیاں طے کرنے کا سلسلہ جاری رکھا۔ سپاہ پاسداران سے امریکہ سامراجی محاذ اور اس کے حلقہ بگوشوں کی دشمنی کا ذکر کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ سپاہ پر امریکی پابندی اس دشمنی کا نمونہ ہے۔ اس دشمنی کی وجہ سپاہ پاسداران کی ترقی اور پیش رفت ہے۔ خداوند متعال سپاہ پاسداران، انقلاب اسلامی اور تمام مجاہدین کو فتح و نصرت اور مزید ترقیاں عنایت فرمائے۔ پروردگار، تجھے واسطہ محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا ہمیں توفیق عنایت فرما کہ ہم بھی بابصیرت ہو کر اپنے آپس میں اتحاد اور وحدت کو قائم رکھیں۔ گزشتہ ہفتے اتحاد بین المسلمین کے حوالے سے الحمدللہ بہت سے مراکز میں پروگرامات منعقد ہوئے اور بہت کچھ، لیکن ایک چیز جو ہے وہ یاد رکھنے کی ہے کہ اتحاد بین المسلمین یہ وقت کی اہم ضرورت ہے، لیکن منافقین کے ساتھ اتحاد نہیں ہو سکتا، نہ تکفیریوں کے ساتھ اتحاد ہو سکتا ہے، نہ منافقین کے ساتھ اتحاد ہو سکتا ہے۔ بین المسلمین اتحاد ہو سکتا ہے، لیکن بین المسلمین اتحاد سے بھی قبل بین المؤمنین اتحاد کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ خداوند متعال ہمیں توفیق عنایت فرمائے کہ بین المؤمنین ہم اتحاد کو برقرار رکھ سکے، تاکہ یہی بین المؤمنین اتحاد بین المسلمین اتحاد کی طرف لے جائے۔ تمام مؤمنین مؤمنات، بلکہ تمام مسلمین جہاں، دنیا میں جہاں کہیں بھی تکلیف میں ہیں، مخصوصاً عراق، بحرین، شام، لبنان، یمن، کشمیر، افغانستان، فلسطین، سعودی عرب، ان تمام مسلمانوں کو فتح و نصرت اور کامیابی عنایت فرما۔ باری الہ مجاہدین، یمن کے مجاہدین مخصوصاً اور حزب اللہ کے مجاہدین کو فتح و نصرت عنایت فرما۔ ان تمام مجاہدین کی فتح و نصرت کے لیے، مقامات مقدسہ کی حفاظت کے لیے، دشمنوں کی سازشوں کی ناکامی کے لیے، اور بالخصوص آقا امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے ظہور میں تعجیل کے لیے 3 مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے۔ بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔